أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العالمین نے فلاح پانے والے اور کامیاب ہونے والوں کے متعلق جو چار باتوں کا تذکرہ فرمایا کہ جو بندہ ان چار باتوں کو اپنا لے اور اختیار کر لے، فلاح اور کامیابی اس کا مقدر بن جائے گی. چنانچہ اس کے متعلق عرض کیا گیا، سب سے پہلی بات، سب سے پہلے اور سب سے مقدم اللہ رب العالمین نے جس بات کو رکھا، جس کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں فرمایا، فالذین آمنوا به، یعنی ایمان سب سے پہلے مقدم رکھا، اور ایمان کے متعلق عرض کیا گیا کہ ایمان حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بے پناہ محبت کا نام ایمان ہے. خود قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ توبہ میں جس کی وضاحت فرمائی، جس کے متعلق بھی عرض کیا گیا، اور صحیح ستہ، صحیح بخاری شریف اور دیگر کتب صحاح کی احادیث شریفہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات جو وارد ہوئے ہیں ان کا بھی کچھ ذکر کیا گیا، ان روایات میں سے چند روایات کا، کہ جن احادیث میں اس بات کو واضح طور پر بتا دیا گیا کہ محبت رسول، وہ بھی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کا تعلق قائم ہونا، یہی ایمان ہے. اس کے بعد قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے دوسری بات فلاح پانے والوں کے اور کامیاب ہونے والوں کے متعلق جو ارشاد فرمائی ہے وہ ہے آیت کریمہ میں جو مذکور ہے، وہ تعظیم مصطفیٰ، وعزروہ، اور جو لوگ اس نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خوب خوب تعظیم بجا لائے. یہ دو باتیں جو مولا تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں مقدم رکھی ہیں، جو فلاح پانے اور کامیاب ہونے والوں کے لیے گویا اساسی اور بنیادی شرط کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، اور ان دونوں باتوں کا تعلق ایمان کی اصل سے ہے. ایمان کی اصل سے، اصل ایمان سے ان دونوں باتوں کا تعلق ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ سے بے پناہ محبت کا تعلق، اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بے پناہ تعظیم کرنا، یہ دونوں باتیں ایسی باتیں ہیں کہ جن کا تعلق اصل ایمان سے ہیں، کہ اگر یہ دو باتیں اگر کسی بندے کے اندر پائی نہیں گئیں، گرچہ کہ اس کے اندر دیگر بعد میں بیان کی جانے والی دیگر دوسری دو باتیں بیان ہوں، لیکن پہلی بیان کردہ یہ دو باتیں اگر کسی بندے کے اندر
موجود نہیں تو بعد کی دو باتوں کا جن کا تذکرہ کیا گیا ہے ان باتوں کا اس بندے کے اندر پایا جانا اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ پہلی دو باتیں اسے ذہن نشین فرما لے، وہ محبت رسول اور تعظیم رسول ہے۔ فالذین آمنوا به وعزروه، بعد کی دو باتیں جو رب تبارک و تعالیٰ نے خود بیان فرمائی، ترتیباً مولا تعالیٰ نے مؤخر رکھا جن باتوں کو، مولا تعالیٰ کا جو فرمان ہے، ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه، نصرت، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نصرت کی، نصرت یعنی مدد کرنا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یعنی حضور نے جو مشن، جو حضور مشن لے آئے یعنی دین مصطفیٰ، دین اسلام، اس کی مدد، دراصل مولا تبارک و تعالیٰ نے اسے خود رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مدد فرمائی ہے، یعنی دین کی مدد کرنا گویا رسول کی مدد کرنا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ مولا تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کی مدد کو، مدد کرنے والوں کو، مولا تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں یعنی انصار اللہ کا لقب عطا فرمایا، یعنی اللہ کے مددگار ہیں۔ چن حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو مخاطب فرما کر سوال کیا تھا، من انصاری الی اللہ، کہ اللہ کی طرف یا اللہ کی راہ میں میرے مددگار کون ہے؟ تو حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے جو لوگ آپ کی حمایت میں اور آپ کی مدد میں آگے آگے تھے، ان لوگوں نے عرض کیا، نحن انصار اللہ، یعنی ہم اللہ کے مددگار ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس مکالمے کو، ان کے ان ڈائیلاگس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں من و عن نقل فرما دیا، ایز اٹ از۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ان سے پوچھنا من انصاری اللہ، پھر ان کا حضرت عیسیٰ کو جواب دینا نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بڑا پسند آیا، ان کا اپنے آپ کو پیش کرنا اللہ کے نبی اور اللہ کے پیغمبر کی گویا مدد اور نصرت کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا، تو گویا اللہ تعالیٰ نے انہیں پسند فرما کر ان کے انہی کلمات کو نقل فرما دیا، نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں۔ تو گویا دین اسلام کی مدد، ایک طرح سے دین اسلام کی مدد کرنے والا اللہ کی مدد کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قادر مطلق ہے، بندہ بے یار و مددگار ہے، کمزور و ناتواں ہے، لاچار ہے، مولا تبارک و تعالیٰ کی تخلیق ہے، اللہ نے پیدا فرمایا، اللہ کا پیدا کردہ ہے، اس کے پاس جو کچھ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا سے، اللہ کی دین سے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ نوازشات اور کرم فرمائی ہے کہ مولا تعالیٰ ایسے عزت افزائی فرماتا ہے کہ گویا دین کی مدد کرنے والا انصار اللہ، اللہ کا مددگار، اور اسی طرح دین کی مدد کرنے والا، دین اسلام کی مدد کرنے والا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ونصروه، رسول پاک کی مدد کرنے والا ہے۔ یہ بڑی عزت افزائی اور حوصلہ افزائی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ بہرکیف، تو تیسری بات اللہ تعالیٰ نے جو بیان فرمائی وہ دین کی مدد کے حوالے سے ہے، یعنی وہ بات فلاح پانے اور کامیاب ہونے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو چار باتیں بیان فرمائی، چار نکاتی فارمولا بولتے ہیں نا، کتنے دو نکاتی فارمولا ہے، یعنی یہ اس فارمولے پر عمل کیا جائے جس میں صرف دو نکات ہیں، اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں عام طور پر، آپ پڑھتے ہوں گے فارمولہ جات پیش کیے جاتے ہیں، اتنے نکاتی فارمولا، یعنی اس فارمولے کے اندر اس نے اتنے نکتے بیان ہوئے ہیں، ان نکتوں پر عمل کیا جائے اور ان نکتوں کو عملی جامہ پہنایا جائے، تو پھر اس فارمولے پر عمل کرنے والے کے لیے جو کچھ بھی بات ہوتی ہے وہ بیان ہوتی ہے۔ یہ اسی انداز سے میں عرض کر رہا ہوں کہ مولا تعالیٰ نے چار نکاتی فارمولا بیان فرمایا ان لوگوں کے لیے جو فلاح چاہتے ہیں، کامیاب ہونا چاہتے ہیں،
جن میں سے دو باتیں اللہ تعالیٰ نے جو مقدم رکھیں پہلے بیان فرمائی، جن باتوں کو اللہ نے خود پریفر کیا، مقدم رکھا، ترجیح دیا، وہ باتیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بے پناہ محبت، حضور سے بے پناہ محبت کا تعلق قائم کرنا ایک بات، دوسری بات حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بے پناہ تعظیم کرنا، یہ دو باتیں. پھر تیسری بات اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی نصرت دین، دین کی مدد کرنے کی بات. دین کی مدد کس کس انداز سے ہوتی ہے؟ لوگوں کو دین کی طرف بلانا، جی دینی احکام پر عمل پیرا ہونے کی دعوت دینا لوگوں کو، مساجد کی تعمیر کرنا، مساجد کو آباد کرنا، مدارس کی تعمیر کرنا، مدرسوں کو کی تو اس کے انتظامات، انتظام و انصرام چلانا، مدرسوں کو آباد کرنا اور کروانا، ان کے انتظامات میں آگے بڑھ چڑھ کر اپنا کوآپریشن دینا اور مدد کرنا، ان کو کوآپریٹ کرنا، یہ سب دین کی مدد ہے. ایک دوسرے کو دین سیکھنا سکھانا دین کی مدد ہے سب. تو یہ دین کی مدد مولا تعالیٰ نے تیسری بات بیان فرمائی. پھر چوتھی بات رب تبارک و تعالیٰ نے خود کلام پاک میں یہ بیان فرمائی وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور وہ جو لوگ اس نور کی پیروی کر لیں جو نور اس نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے، یعنی شریعت مطہرہ، دوسرے الفاظ میں قرآن اور حدیث، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتیں، حضور کی مبارک و نورانی تعلیمات، یہ سب وہ نور ہے جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے. تو اس کی اتباع اور اس کی پیروی کرنا، اس کو فالو کرنا، یہ چار باتیں ہیں. رب تبارک و تعالیٰ نے ان چار باتوں کو بیان فرما کر فرما دیا اولئک هم المفلحون. ان چار باتوں پر گویا جس نے عمل کیا، جو عمل پیرا ہو گیا، ان چار باتوں کو اپنا لیا اور اختیار کر لیا، بس وہی کامیاب اور کامران ہیں. ان میں سے پہلی جو باتیں میں عرض کر رہا تھا، ان دو باتوں کا تعلق اصل ایمان سے ہیں. یعنی اگر وہ دو باتیں پہلی جو بیان کی گئیں، اللہ نے پہلے جن کو بیان فرمایا، وہ اگر پائی نہیں گئی تو اصلاً بنیادی طور پر وہ بندہ مومن ہی نہیں ہوگا، گرچہ اس کے اندر دین کی مدد کی بات ہو، جی قرآن چھپا رہا ہو، قرآن تقسیم کر رہا ہو، قرآن سکھا رہا ہو اور اس طرح کی اور چیزیں دین کی مدد کے حوالے اس کے اندر پائی جاتی ہوں گی، یا شریعت کی اتباع اور پیروی کے حوالے سے قرآن کے احکام پر عمل پر پیرا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، سنتوں پر عمل پیرا نظر آ رہا ہے، اتباع اور پیروی بھی اس کے اندر نظر آ رہی ہے، لیکن پہلی دو باتیں اس کے اندر اگر موجود نہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ سے بے پناہ محبت اور حضور کی ذات کریمہ کی بے پناہ تعظیم، اگر یہ موجود نہیں تو گویا اصلاً اس کے اندر ایمان نہیں ہے. کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو فرمان سورہ توبہ کی آیت کریمہ میں نے گزشتہ عرض کی تھی کہ مولا تعالیٰ نے فرمایا فتربصوا، یعنی میرے محبوب کی محبت، اللہ کی محبت اور اللہ کے حبیب رسول اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کائنات کی ساری محبتوں سے زیادہ اگر اس کے اندر موجود نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اسے خطاب فرمایا، اس کو مخاطب کیا، اس کو ایڈریس کیا اور فرمایا انتظار کر یہاں تک کہ میرا عذاب تیرے لیے آ جائے. فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمره، یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان کسی اہل ایمان سے نہیں ہو سکتا، صاحب ایمان سے اس انداز کا انداز تخاطب رب تبارک و تعالیٰ استعمال نہیں فرماتا. اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات میں بھی واضح طور پر بیان ہو گیا لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھ کو اپنی جان سے زیادہ، اپنے آبا و اجداد اور اپنی آل اولاد اور ساری انسانیت سے زیادہ محبوب تر اور عزیز تر نہ رکھے، جب تک وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واضح فرمان ہے. اور آیات کریمہ کے بھی اس کی تائید کرتی ہے، اور آیات کریمہ کے ارشادات تائید کرتے ہیں. تو اس طرح سے اصلاً ایمان کے اصل سے اس کا تعلق ہے. پہلی بات جو رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی حضور نبی کریم کی بے پناہ محبت، اگر یہ نہیں ہے تو بندہ
اصلاً مومن ہی نہیں، بنیادی طور پر اس کے اندر ایمان ہی نہیں ہے. دوسری بات بھی جو رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی تعظیم مصطفیٰ کی، میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سب سے پہلے جو مخاطب فرمایا، پہلا حکم قرآن کریم میں، قرآن کی الحمد سورہ فاتحہ سے آغاز ہوا، وہاں سے آپ پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ لگ بھگ پون پارے کے قریب میں پہلا خطاب ہے ایمان والوں کو، اے ایمان والوں کہہ کر. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو حکم فرمایا ایمان والوں کو مخاطب فرما کر، وہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ادب کی اور حضور کی تعظیم کی بات اللہ تعالیٰ نے سکھائی. لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم کہہ کر، بارگاہ مصطفیٰ کا ادب، اور بے ادبی ہو تو فرما دیا وللکافرین عذاب علیم، اور یاد رکھو کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. یعنی ادب مصطفیٰ کو جو اختیار نہ کرے، ادب مصطفیٰ کو جو نہ اپنائے، اس کے خلاف جو کرے، بے ادبی جس سے سرزد ہو، تو فرما دیا گویا وہ اولئک هم الکافرون وللکافرین عذاب علیم، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. اسی طرح رب تبارک و تعالیٰ نے سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ادب، حضور کی تعظیم، حضور کا ادب سکھایا. آیات کریمہ ابتدا کے سورہ کے ابتدائی آیات آپ پڑھیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو، اللہ سے آگے نہ بڑھو، اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھو، اللہ اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ تبارک و تعالی سننے والا اور جاننے والا ہے. اللہ سے آگے بڑھنا کیسے متصور اور کیسے اس کا تصور کیا جا سکتا ہے؟ واقعتاً نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جو حقیقی صورتحال میں جو معاملہ تھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے آگے بڑھنے کی بات تھی، آگے بڑھنا کسی بے ادبی کے تصور کے ساتھ نہیں بلکہ ایک فرض کی ادائیگی کے اہتمام میں، قربانی کا موقع تھا، عید قربان، عید الاضحیٰ کے موقع پر بعض صحابہ اکرام نے قربانی کا حکم ہے، عید کے دن قربانی دینا ہے، یوم النحر ہے، اور اللہ تعالیٰ کو قربانی کی عبادت، قربانی کے دنوں میں قربانی کی عبادت سے زیادہ پسندیدہ کوئی اور عبادت نہیں، اس عبادت کے اہتمام کا ذوق، شوق اور جذبہ اور ولولہ ہے. صحابہ اکرام نے قربانی دے دی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابھی قربانی نہیں دی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرما دی، میرے محبوب ابھی قربانی نہیں دی ہے، میرے محبوب سے پہلے تم کیسے قربانی دیتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرماتا کہ میرے رسول سے آگے نہ بڑھو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ایمان والو تم اللہ سے آگے نہ بڑھو، اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھو. لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ سے اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، یعنی جو رسول سے آگے بڑھا گویا وہ اللہ سے آگے بڑھ گیا. اللہ اکبر. یہ ادب کی تعظیم، ادب کی تلقین اور ادب کی تعلیم ہے. اسی طرح اسی آیت کریمہ کے بعد تسلسل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. قرآن کریم میں جا بجا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جہاں پر عظمتوں کو بیان فرمایا، وہیں پر ایمان والوں کو تعظیم، ادب اور ادب کا سلیقہ اور قرین ادب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھایا. قرآن کریم کے ابھی اسیوں آیات کریمہ اللہ تعالیٰ نے اس مقصد سے نازل فرمائی کہ حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کا ادب سکھایا جائے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دربار کا، حضور کی بارگاہ کا اور حضور کی تعظیم کا سلیقہ سکھایا جائے. چنانچہ فرمایا لا ترفعوا اصواتکم، اے ایمان والو. حالانکہ آیت کریمہ میں پہلے کی آیت کریمہ میں بھی، اس سے پہلے والی متصل جو آیت کریمہ تھی، اسی میں اللہ تعالیٰ نے اے ایمان والو فرما دیا، پھر ایک ارشاد فرمایا، اس کے بعد میں پھر مزید یا ایھا الذین آمنوا کہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے، اور بھی قرآن کریم میں دیگر آیات کریمہ ملتی ہیں.
ایمان والوں کے لیے احکام نازل ہوتے ہیں، اے ایمان والوں کہہ کر مخاطب فرما دیا اللہ تعالیٰ نے، اس کے بعد ایک حکم فرمایا، دوسرا حکم فرمایا، تیسرا حکم ارشاد فرمایا، ایسے احکام کے ارشادات آئے، لیکن مخاطبت کی تجدید نہیں ہوئی، یعنی پھر سے اے ایمان والوں کہہ کر، متصل آیت کریمہ ہے لیکن اہتمام ہے، توجہ دلانا مقصود ہے، تاکید کے ساتھ ارشاد فرمانا مقصود ہے، تو پھر بات کی آیت کریمہ میں پھر یا ایو الذین آمنوا فرمایا، اے ایمان والو، فرما دیا اے ایمان والو تم اللہ اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، وہ آیت کریمہ کے ساتھ ہی دوسری آیت کریمہ ہے، تو پھر فرمایا اے ایمان والو لا ترفعوا اصواتکم، تم اپنی آوازوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آواز پر بلند مت کرو، آواز پر آواز بلند کرنے کی ممانعت، یعنی کہ تمہاری آواز نبی کی آواز سے بلند نہ ہو جائے، بڑی نہ ہو جائے، پست آواز میں، دبی آواز میں گفتگو کرنا، حضور کا ادب سکھایا قرآن کریم کے آیات میں، اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعے سے ادب سکھا رہا ہے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، تم اپنی آوازوں کو نبی کی آواز پر بلند مت کرو، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، اور تم جیسا بڑی آواز سے تم ایک دوسرے کو پکار لیا کرتے ہو، بڑی آواز سے ایک دوسرے کو آواز دے لیا کرتے ہو، پکار لیا کرتے ہو، ایسا بھی بڑی آواز سے میرے نبی کو نہ پکارو، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، کیا ہوگا اس سے، ان تحبط اعمالكم، اگر تم ایسا کرو گے، یہ ادب تھا، اس ادب کی تعلیم یہ تھی کہ تم آواز پست رکھتے، اپنی آواز کو دبی رکھتے، اپنی آواز کو پست رکھتے نبی کی آواز سے، اگر تمہاری آواز اس ادب کے خلاف ہو جائے، ادب کے خلاف ادب ہو تو ادب کے خلاف بے ادبی ہو جاتی ہے، یہ ادب ہے تو اس کے خلاف میں بے ادبی ہو گئی، اگر آواز بلند ہو گئی، جی تم نے آواز بلند کیا، نبی کی آواز پر تمہاری آواز بلند ہوگی، لا ترفعوا اصواتکم، تم اپنی آوازوں کو بلند مت کرو، اور ایک دوسرے کو بڑی آواز سے جیسا بلاتے ہو ویسا نہ بلاؤ، نبی کے اس طرح سے نہ بلاؤ، بڑی مت آواز مت کرو، اگر ایسا ہو گیا، مولا تعالیٰ نے پھر اس کی سزا بھی بیان فرما دی اسی آیت کریمہ، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، ہوگا یہ کہ تمہارے اعمال اکارت ہو جائیں گے، تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے، ہبت ہو جائیں گے، اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، اعمال یعنی سب کچھ ختم ہو جائے گا، اور تم خوش فہمی میں رہیں گے، میں تو ایسا میں تو ویسا، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، اور تمہارا ایمان اعمال سب کچھ اکارت و برباد ہو جائیں گے، اللہ اکبر، قرآن کریم کا مطالعہ کیا جائے، مکمل قرآن کا اگر مطالعہ کیا جائے تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے یہ سزا، یعنی حبت عمل کی سزا، یعنی اعمال کا حبت ہو جانا، اعمال اکارت و برباد ہو جانا، یہ سزا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر کسی کی بیان فرمائی ہے تو کافروں کی اور مشرکین کی بیان فرمائی، اولئک حبطت اعمالہم، وہ لوگ ہیں جن کے اعمال اکارت ہو گئے، برباد ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے کافروں کے متعلق فرمایا، یہ سزا کافروں کے لیے بیان فرمائی ہے، تو گویا نبی کی بے ادبی کرنا، نبی کی شان میں بے ادبی ہو تو اس کی سزا کیا ہے، وہ سزا ہے جو کفر کی سزا ہے، وہ سزا ہے جو شرک کی سزا ہے، حبط عمل کی سزا کفار و مشرکین کے لیے بیان کی گئی ہے، وہی سزا اللہ تعالیٰ نے نبی پاک کی بے ادبی کرنے والوں کے لیے بیان فرمائی، تو ادب مصطفیٰ اور تعظیم مصطفیٰ اس کا تعلق بھی عین ایمان اور اصل ایمان سے ہے، جس طرح سے محبت رسول کا تعلق اصل ایمان سے ہے، اسی طرح عظمت مصطفیٰ اور تعظیم مصطفیٰ کا تعلق بھی اصل ایمان سے ہے، یہ دو باتیں جو اصل ایمان سے ان کا تعلق ہے، انہیں پہلے اختیار کیا جائے، اپنایا جائے، اپنے اندر اسے پیوست کر لیا جائے، محبت رسول کو اپنی نس نس میں پیوست کیا جائے، تعظیم مصطفیٰ کے سلیقے کو اپنی روح میں اور اپنے باطن میں اور اپنی طبیعت میں داخل کر لیا جائے، پھر اس کے بعد کی جو دو باتیں ہیں،
دین کی مدد کے حوالے سے، شریعت کی پیروی کے حوالے سے بندہ ان دو باتوں کو بھی اختیار کر لے گا تو اللہ پاک نے اس کے لیے فرما دیا اولئک هم المفلحون، وہی کامیاب ہونے والے اور وہی فلاح پانے والے ہیں، دنیا میں بھی کامیابی ان کا مقدر اور آخرت کی کامیابی بھی ان کا مقدر بنے گی۔ حضرات گرامی، جو مولا تعالی نے جو آیت کریمہ میں چار نکاتی فارمولا جو بیان فرمایا تھا، بات کی دو باتیں ہیں، ان کا تعلق بھی ایمان سے ہے لیکن کمال ایمان سے ہے، یعنی ایک تو اصل ایمان سے، اگر یہ دو باتیں پائی نہیں گئی پہلی دو باتیں تو اصل ایمان سے تعلق ہونے کی بنا پر اگر پہلی دو باتیں پائی نہیں گئی تو ایمان ہی اصلاً ایمان ہی پایا نہیں جائے گا۔ یہ دو باتیں پائی گئیں اور بات کی دو باتیں اگر نہیں ہیں تو اصلاً بندہ مومن تو ہے لیکن اس کے ایمان کو کمال نہیں ہے، محروم ہے، دین کی مدد سے محروم ہے، شریعت کی اتباع اور پیروی سے محروم ہے اصلاً، کیونکہ پہلے کی دو باتیں اس کے اندر موجود ہیں تو اصلاً تو مومن ہو گیا لیکن بات کی دو باتیں نہیں ہونے کی بنا پر اس کے ایمان کو کمال نہیں ملا۔ بات کی دو باتیں جو ہیں، دین کی مدد کرنا، یہ کمال ایمان سے اس کا تعلق ہے کہ مومن کامل ہو جاتا ہے، شریعت کی پیروی ہے، حضور کی سنتوں پر عمل پیرا ہوتا ہے، ایمان کے کمال سے اس کا تعلق ہے تو بندہ مومن بھی ہوا اور ان دو بات کی دو باتوں کو بھی اپنا لیا اور ان پر بھی عمل پیرا ہو گیا تو مومن بھی ہو اور ان دو باتوں پر، بات کی دو باتوں پر عمل کرنے کی بنا پر وہ مومن کامل بھی ہو جاتا ہے۔ مومن بھی ہو گیا اور مومن کامل بھی ہو گیا تو یہ ہے کمال کی بات اور یہی فلاح کا ضامن ہے، بندے کی فلاح اور کامیابی کا ضامن ہے۔ یہ چاروں باتیں، محبت رسول اور تعظیم رسول اور پھر دین کی مدد، دین مصطفیٰ کی مدد ہے اور اتباع مصطفیٰ اور مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی اتباع اور پیروی، یہ چاروں باتوں پر عمل پیرا جو ہو جائے مولا تعالی اس کی کامیابی کی ضمانت، اس کی فلاح کی اور کامیابی کی ضمانت عطا فرماتا ہے، اولئک هم المفلحون، وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں اس مبارک اور کامیاب ہونے والے زمرے میں اللہ تعالی ہم تمام کو شامل فرما لے، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔